اللہ حضور سیدی زہدر انبیاء شیخ الاسلام والمسلمین حضور سیدنا باو فرید الدین مسعود بن شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے پاک کی محفل پاک قبول فرما یا اللہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالی وسلم کے ان خاص محبوبوں کے توسل سے یا اللہ تمام حاضرین زائرین حضور باوسر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے عرص پاک میں جہاں جہاں سے پاکستان میں دنیا بھر سے حاضرین زائرین یہاں حضور سے محبت کرنے والے حضور پیر و مرشد کے چاہنے والے محبین متعلقین متوسلین جہاں جہاں سے آئے حضور کے عرص پاک میں سب کی حاضری قبول فرما یا اللہ سب کے دکھ درد دور اولیاء کرام کے توسل سے حضور بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے صدقہ سے اور خصوصاً مولا شہداء کربلا کے صدقہ سے حسنین کریمین کے صدقہ سے سب کی بھی مرادیں پوری فرما اور دوستان محترم خاص آج دعا یہ کریں حضور سے ہی یہ ساری رونقیں ہیں حضور سے یہ ساری بہاریں ہیں حضور سید پیر و مرشد کے لیے خصوصاً دل سے دعا کریں سب آنے والے مولا حضور بن شکر کا صدقہ حسنین کا صدقہ سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام کا صدقہ حضور سید پیر و مرشد کو صحت کاملہ عاجل عطا فرما آپ کو صحت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرما کامل صحت کی نعمت عطا فرما حضور کی جملہ پریشانیاں بیماریاں یا اللہ سب دور فرما دے ہر شر سے ہر شریر سے محفوظ فرما یا اللہ حسنین کریمین کے جوڑوں کا صدقہ میرے مولا حضور کی خانوادہ کی خیر فرما ہم سب کہلو یا اللہ جان دین و ایمان کی خیر فرما اسلام کی خیر اسلام قبول والا حضور بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا صدقہ حضور کے پاک وطن کی خیر حضور کے پاکستان کی خیر الہی بحق کے بنی فاطمہ کے برقول ایمان کنی فاطمہ گردہ و تمرد کنی برقبول منو دستگا مانے آل رسول الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين عزیزان میرے بچوں یاران طریقہ میری صحت کئی دن سے خراب ہے اللہ کا لاکھ شکر حضور اسلام کی عنایت نوازشات میرے دوستوں کی دعا سے آج میں نے نشست کی ہے اور میں اپنے صحیح ہو گئی ایسا ہی ہو گئی عزیزم آپ کے لیے آپ چشتی صاحب یہ دعائیں مانگتا ہوں میں آمین کہتا ہوں میں عرض کرتا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو حاضر ہوئی ہیں سب کو آپ محبت اور آپ کا سایہ عطا ہو آپ کے سائے میں رہیں ہم سب آپ کی نگاہ کرم حاصل رہے ہماری دنیا اور دین آسان رکھیں جو کچھ ہوا ہے یہ آپ کی توجہ سے ہوا ہے جو ہو رہا ہے وہ آپ کی توجہ سے ہو رہا ہے آپ کی توجہ رہی گئی ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ہماری حالیاں رہی ہیں صبح حسین کریمین کی حلیم چلی گئے ہمیں یہ خوشخبری ہے کہ آپ کی مقبولیت ہے آپ کی عنایت ہمارے شریف بادشاہ ہر شریک میں بھی اللہ تعالیٰ دینی مراد پوری فرمائے ہر شریک میں بھی کہہ کے کھانا کو خوش کر کے آپ آ رہے وہ تمام بچیاں جو اس زمین میں دعا کے لیے کہتی ہیں ان کے لیے دعا ہوں کہ ان کو اللہ تعالیٰ ان کے بل عطا فرمائے اور ان کی شادیاں صحیح جگہ ہو جائے جو لوگ رفظ الگار کے معاملے میں دعا کہتے ہیں اور ہم دروزیوں میں برکت عطا فرمائے اور جو میرے خصوصی دوست ہیں جن کو روزگار کے معاملے میں بلا ہو جائے کچھ معاملات اللہ تعالیٰ اس کو آسان فرما دیں اور محبت کے انجام پذیر ہوں کرم مدد مہربانی ہو ان کے پاکستان کے استحکام اسلام کی سہولت بھی شریعت کا نواز اللہ کی مرسل کی خوشیاں عطا یا رسول وسلم مجھے صحت عطا ہو مجھے صحت عطا ہو سکون عطا ہو صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین
मेरा अमन हुआ यार अमन हुआ मैंने कहा कुछ कमी तो नहीं है ना आपकी दुआ से मैं आपका कहता हूँ ये सोचते नहीं बीमारी में मैं बैठ नहीं सकता गुरु मैं तो आप उसके खरीदने से पहले शाह साहब ने ध्यान में रखा यही बहुत आप तुम राजी पूछ हेलो जी सलाम सलाम पढ़ बाकी उड़ने वाला एक रुपया भी ये नहीं होगा देगी सब इनके पक्का बंद कर दो तुम बोल लो पर इसको तो बोल दो दे दो रुपये दो रुपये कोई भी चीज़ बाकी नहीं रही कल भी आपसे भी मुसाफा कर लो यार क्या बात नहीं आप तो आपके दुआ में मैं तो बच्चा हूँ आपका सिर्फ मैंने फरीद मियां से कहा बोला शाह साहब की आवाज़ आई मैंने बोला खत्म कर बस में जा रहे जा आपकी सरपरस्ती मेरी बहुत ही जरूरी है इंशाल्लाह इधर ही उधर ना देखो इधर ही उधर ही